السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات آپ کی خدمت میں ایک نظم حضرت مفتی زین العابدین صاحب کی شان میں. دین و حق کے رہبر مفتی زین العابدین, دین و حق کے رہبر مفتی زین العابدین, شرک کے دشمن ہے مفتی زین العابدین, شرک کے دشمن ہے مفتی زین العابدین. شرک و بدعت ہویا ہو نبی کے دشمن, شرک و بدعت ہویا ہو نبی کے دین کا دشمن, دلائل حق کا دیتے ہیں مفتی زین العابدین, دلائل حق کا دیتے ہیں مفتی زین العابدین. آئیے حضرات حضرت مفتی صاحب کا کام کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. دعوت دین دیتے اور دعوت قرآن بھی, دعوت دین دیتے اور دعوت قرآن بھی, دعوت دین دیتے اور دعوت قرآن بھی, دعوت اللہ دیتے ہیں مفتی زین العابدین, دعوت اللہ دیتے ہیں مفتی زین العابدین. ماشاءاللہ حضرت مفتی صاحب نے ایک پیارا سا نظام چلایا ہے اپنے یہاں, جو بچیوں کا ادارہ ہے ماشاءاللہ, اور اس میں بچیوں کو پڑھایا جاتا ہے, اس میں بچیاں قرآن پاک بھی سیکھتی ہے اور عالمہ بھی بنتی ہے. تو آئیے اس پر یہ اشعار. جامعہ محمودیہ کو تو سلامت رکھ خدا, جامعہ محمودیہ کو تو سلامت رکھ خدا, جامعہ محمودیہ کو تو سلامت رکھ خدا, اس شجر کو ہے لگایا مفتی زین العابدین, اس شجر کو ہے لگایا مفتی زین العابدین, شرک کے دشمن ہے مفتی زین العابدین.
ہر مسلمان کو دین پر چلنا چاہیے، دین کے مطابق جینا چاہیے اور دین کے مطابق مرنا چاہیے۔ تو آئیے سماعت فرمائیں۔ دین پر چلنا ہے اختر، دین پر مرنا ہے اختر، دین پر چلنا ہے اختر، دین پر مرنا ہے اختر۔ دین پر چلتے ہمیشہ مفتی زینل عابدین، دین پر چلتے ہمیشہ مفتی زینل عابدین، دین و حق کے رہبر ہیں مفتی زینل عابدین، شرک کے دشمن ہیں